सुकूने दिल के लिए कुछ तो अहतमाम करो, सुकूने दिल के लिए कुछ तो अहतमाम करो, ये इजाज़त तो दो कि हम तुम्हें सलाम करें। आप सभी को शयाज़ मोहम्मद के प्यार पहुँचे, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। सुनते नबी बू जहल गया, आका से उसने ये कहा, तुम हो नबी बतलाओ जरा, मेरी मुट्ठी में है क्या। सिमत नबी बू जहल गया, आका से उसने ये कहा, तुम हो नबी बतलाओ जरा, मेरी मुट्ठी में है क्या। आका का फरमान हुआ और फजले रहमान हुआ, मुट्ठी से पत्थर बोला, ला इलाहा इल्लल्लाह, हस्बी रब्बी जल्लल्लाह, मा फी कल्बी खैरुल्लाह, नूर मुहम्मद सल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, हस्बी रब्बी। लोथोका से आप सभी को हम इस्तकबाल करते हैं, जहाँ पर लोथोका के बहुत ही आलीशान मस्जिद ये बनकर तैयार हो गया है। मस्जिदुल हिलाल ये सवेली की ऊंचाइयों में बना है। बहुत साल पहले से मस्जिद शुरू किया गया था, अल्हम्दुलिल्लाह आज मस्जिदुल हिलाल सवेली लोथोका में जो है इसका ग्रैंड ओपनिंग सेरेमनी है। और आप पीछे देखेंगे आहिस्ता आहिस्ता, आज शाम को बहुत तादाद में यहाँ पर जो लोग हैं ये आने वाले हैं, खासतौर से ओवरसीज से भी कई गेस्ट आए हैं। कई उलमाए दीन आज फिजी से और बाहर मुल्कों से यहाँ पर पहुँचने वाले हैं आज शाम के जो ऑफिशियल सेरेमनी। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे सामने मस्जिदुल हिलाल ये सवेली लोथोका में बनकर तैयार हो गया है, और कई साल लगे इसको बनाने में, और कई लोगों ने अपने जो इमदाद है दुनिया के कोने कोने से की है, चाहे फिजी वाले कहीं भी बसे हुए हैं, हर एक का हिस्सा इस मस्जिद में लगा हुआ है। और अल्हम्दुलिल्लाह इस आलीशान मस्जिद को फाइनली कंप्लीट कर लिया गया है। नूर मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी बहन से बोले, उमर ये तो बता क्या करती थी। मस्जिदुल हिलाल जो सवेली लोथोका में है, इनके जो पेश इमाम है मौलाना रमीज़ रज़ा अली हमारे साथ हो गए हैं प्रोग्राम में। मौलाना साहब आपका इस्तकबाल है, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। और सबसे पहले जितने भी लोग हैं सभी की ओर से आप और आपके मेहमान को हम मस्जिद की जो कंप्लेशन है ऑफिशियल ओपनिंग में इसके लिए मुबारकबाद देते हैं। जितने भी हजरात ने मस्जिद के अंदर ताउन किया है, मस्जिद के अंदर जब इमदाद पेश किया अल्लाह तबारक व तआला तमाम को इस तारीख के साथ से मालूम। साहब आज शाम एक बहुत ही भारी प्रोग्राम जो ऑफिशियल सेरेमनी ये होने को है, अपने जो प्रोग्राम है उसके बारे में बताइए। इंशाल्लाह जैसे कि आप देख रहे हैं कि काम अज़्ज़वजल असर के बाद इंशाल्लाह अज़्ज़वजल मगरिब से थोड़े कब्र इंशाल्लाह जो खुसूसी मेहमान हैं वो आ जाएंगे, और दब्बू के साथ इंशाल्लाह बैठ पढ़कर उनका इस्तकबाल किया जाएगा, और फिर जो है जब ऑफिशियल ओपनिंग हो जाएगा अल्हम्दुलिल्लाह हमारे सदर साहब के भाई भी आ चुके हैं, वो इंशाल्लाह वो ओपनिंग करेंगे, और साथ ही साथ इंशाल्लाह फिर जो है ओपनिंग के बाद मगरिब की नमाज़ की अज़ान जो होगी और नमाज जो है पढ़ा जाएगा, और फिर उसके बाद इंशाल्लाह अज़्ज़वजल हमारा जैसे प्रोग्राम है वो लिस्टेड आउट है कि इंशाल्लाह जैसे कुरान की तिलावत है और नात है, और खुशी लोग की जो है तकरीरें रहेगी जिन्होंने जो अल्हम्दुलिल्लाह बुनियादी तौर से हमारे साथ जो है दिया है और अल्हम्दुलिल्लाह इस मस्जिद को इस मकाम तक लाया है, तो इंशाल्लाह वो तमाम तकरीर रहेगी और कुछ मेहमानों की तकरीर रहेगी। अल्लाह तबारक व तआला आप तमाम को तारीफ से मालूम आना सकता है। मौलाना साहब अपना टेलीविज़न के व्यूज़ को आप बताना चाहते हैं कि करीबन कितना मेहमान यहाँ पर उम्मीद किया गया है कि आज आपके इस मस्जिद के ओपनिंग सेरेमनी में आएंगे। इंशाल्लाह अज़्ज़वजल तकरीबन
2,500-3,000 کے قریب کو جو ہے انتظام کیا جا رہا ہے، جو ہے عام دعوت دی گئی ہے اور میڈیا کے ذریعے سے بھی جو ہے کافی جو ہے دعوت دی گئی ہے. کل میری جو ہے بات ریڈیو پر بھی ہوئی تھی اور الحمدللہ اوپن دعوت دیا گیا، سبھی جو ہے مذہب کو دیا گیا الحمدللہ کے حضرات نے جو ہے الحمدللہ ہم تمام کے ساتھ جو ہے تعاون کیا ہے. تو انشاءاللہ عز و جل دیکھتے ہیں شام ہوتی ہے تو الحمدللہ کے لیے حضرات آتے ہیں. اور سبھی کے لیے کھانے پانی کا انتظام کیا گیا ہے اور سمجھا جاتا ہے کہ آج فجر نماز سے جو کوکنگ وغیرہ ہے یہ سب شروع ہو چکی ہے. الحمدللہ اسی وقت سے جو ہے شروع ہو گئی تھی اور کافی تعداد کے اندر لوگ جو ہے ہیلپ کرنے کے لیے آ چکے ہیں اور فجر سے لگے ہوئے کھانا پانی بنانے کے اندر الحمدللہ ہم یہی دعا کرتے کہ وہ حضرات نے الحمدللہ اپنے وقتوں کو نکال کر اس کوکنگ کے اندر بھی شامل ہوئے، اللہ عز و جل ان کو بھی جو ہے الحمدللہ اس دنیا و آخرت میں کامیاب و کامران نصیب کرے. جزاک اللہ خیر. اپنا ٹیلی ویژن پر جبکہ سویلی مسجد ہے کہ جو گرینڈ اوپننگ سیرمنی ہے اس کی کوریج ہم لے کر آ رہے ہیں، تو یہاں کے جو پیش امام ہیں مولانا رمیز صاحب ان سے ہم باتیں کر رہے ہیں. ویسے مولانا صاحب آپ بتانا چاہیں گے کہ مسجد جو مین مسجد ہے یہاں پر نماز شروع ہو چکی ہے یا پھر اب شروع ہونے والا ہے؟ انشاءاللہ عز و جل اوپننگ کے بعد جو ہے پہلی جو ہے نماز پڑھی جائے گی انشاءاللہ عز و جل. اور میں بھائی شیاس کا بھی جو ہے شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں جو اتنی دور سے جو ہے سفر کر کر، اور جتنے بھی ویوز ہیں الحمدللہ میں ان کا بھی شکریہ ادا کرنا چاہ رہا ہوں کہ آپ تمام نے جو ہے الحمدللہ ہم تمام کے ساتھ جو ہے مل کر اور اس اوپننگ کے ساتھ جو شامل ہوئے ہیں. اللہ عز و جل آپ تمام کو برکت نصیب عطا کرے. مسجد الہلال سویلی لوٹھوکا کے جو روف ہے اس کے اوپر ہم کھڑے ہوئے ہیں اور یہ جو روف ہے اس کا کنکریٹ ہے، کنکریٹ ہوا ہے اور بہت ہی بھاری اوپر جو آپ دیکھ رہے ہیں اور ایک دم اونچائیوں پر ہم کھڑے ہوئے ہیں. بعد میں چل کر ان کے بھاری فنکشنز وغیرہ ہیں جیسے عید ہے اور انی پروگرامز کے لیے یہاں پر اوپر لوگوں کو بھی اکوموڈیٹ کیا جا سکتا ہے. اگر آپ یہاں پر کھڑے ہوں گے تو یہاں سے جو لوٹوں کا شہر ہے اور ساتھ میں جو چینی مل ہیں جو ووف وغیرہ ہے اس کا جو نظارہ ہے یہ آپ کر سکتے ہیں. مطلب بہت ہی قابل تعریف سے یہ جو مسجد ہے اسے بنایا گیا ہے، سوینی ہائٹ پر ہے اور ایک دم روف پر آپ کھڑے ہوں گے تو بہت دور تک آپ یہاں سے دیکھ سکتے ہیں. مسجد الہلال کا جو گرینڈ اوپننگ سیرمنی ہے اس کے لیے بہت زیادہ ڈیکوریشن وائز بھی محنت کی جا رہی ہے. کل جب ہم اوکلینڈ سے مسجد پہنچے رات ہو چکی تھی لیکن یہاں پہ جو ساتھی بیزی تھے ڈیکوریشن کرنے میں. ہمارے ساتھ ہیں با میلاد راتب ڈیکوریشن کے جو ڈائریکٹر ہے جناب امداد صاحب. السلام علیکم امداد بھائی، قریباً کتنے دنوں سے آپ لوگ ڈیکوریشن وغیرہ کرنے میں بیزی ہیں؟ اس مسجد کے لگے تو ایک ہفتے سے ہم تیاری کر رہے ہیں. اور کل راتری کو ہم یہاں پر تھے تو لائٹس وغیرہ سے بہت خوبصورت یہ مسجد دکھ رہی تھی. آپ بتانا چاہیں گے کیسے آپ لوگوں نے کیا کچھ کیا ابھی تک؟ ہم لوگوں نے بہت محنت کیا ہے ڈیکوریشن مسجد کے اوپننگ کے لیے. اور با میلاد اینڈ راتب ڈیکوریشن یہ کیا ہے؟ یہ ہر اوکیشن کے لیے ڈیکوریشن ہے فری آف چارج. چاہے راتب ہو کوئی کسی بھی طرح کا جلسہ ہو، میلاد النبی، عید، روزہ، تو آپ اپنے بوائز اپنے ٹیم کو لے کر آ جاتے ہیں بغیر پیسہ کے ڈیکوریشن کرتے ہیں. ماشاءاللہ یہ بہت بھاری امداد ہے. آج کل کوئی سینٹ نہیں چھوڑتا لیکن بانس سے نکل کر انیے شہروں میں انیے گاؤں میں پورے جزیرہ فیجی میں آپ جا کر وداؤٹ اینی کاسٹ کوئی بھی جلسہ ہو اس کے لیے آپ لوگ ڈیکوریشن کرتے ہیں. اور کیا کچھ کہنا چاہتے ہیں سویلی مسجد جو آفیشلی آج کھل رہا ہے؟ جو وضو کھانا ہے اس کے یہاں ہم پہنچ چکے ہیں. ماشاءاللہ یہ جو ٹپس وغیرہ ہے اور جو سیٹس وغیرہ ہے یہ پرمننٹلی اب سیٹ کر دیا گیا ہے. نمازیں مسجد میں جب لوگ آئیں گے نماز پڑھنے کے لیے تو ان کے لیے جو فیسلٹیز ہے یہ سب تیار ہو چکے ہیں اور جو وضو کھانا ہے یہ قابل تعریف سے جو ارینج کیے گئے ہیں. تو جیسے ہی آپ مسجد میں داخل ہوتے ہیں سامنے آپ کو جو شو ریک ہے وہ دکھائی دے گا اور ساتھ میں اس کے بعد جو وضو کھانا وغیرہ ہے یہ آپ کو دکھائی دے گا جہاں پر لوگ آرام سے بیٹھ کر وضو کر سکتے ہیں.